السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. عالم انسانیت کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یوم ولادت با سعادت بہت بہت مبارک ہو. الحمدللہ عز وجل کعبہ فاؤنڈیشن شاخ مالے گاؤں کے نوجوانوں نے کل جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کے موقع پر علماء مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ناشتہ پیش کیا. آئیے ویڈیو ملاحظہ کریں.